السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قيم بابو صلى الله على حبيبي محمد وآله وسلم. قيم عبود نہیں سوائے اللہ تعالیٰ کے جو اللہ تعالیٰ نے چاہا وہی ہو کر رہا اور وہی ہو کر رہے گا. حضور جانے جانا صلی اللہ علیہ وسلم ہی آخری نبی ہے, تاجدار ختم نبوت, تاجدار ختم نبوت, من صف نبی, من صف نبی, من صف نبی, تاجدار ختم نبوت, من صف نبی, من صف نبی, من صف نبی.